बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस दुनिया के अंदर जो भी चीज़ पाई जाती है, जितनी मिक़दार में पाई जाती है उतनी ही मिक़दार में उसकी मुतज़ाद चीज़ भी मौजूद होती है। जिस तरह हम स्कूल कॉलेजेस में पढ़ते थे तो हम छोटी छोटी चीज़ों को डिस्कस करते थे कि इसका अपोजिट ये आता है, मसलन दिन का अपोजिट या मुतज़ाद क्या है, रात। इसी तरह रोशनी का अंधेरा, खुशी का गम, मुश्किल का आसान। इस तरह आदमी और औरत, ज़िंदगी और मौत, ये मुतज़ाद चीज़ें तो हैं, लेकिन इसका अब ज़िंदगी के साथ क्या ताल्लुक़ है, ये दरअसल इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखना है। क्योंकि मेरा मकसद आप लोगों की ज़िंदगी में कुछ बेहतरी पैदा करना है, यानी ज़िंदगी के कुछ गुर सीखने भी हैं, सिखाने भी हैं। तो इस गुर को आपने अच्छी तरह अंडरस्टैंड करना है, इसलिए कि वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है। तो मुतज़ाद चीज़ें कुछ मैंने गिनवाई भी। मसलन बाहर आती है तो ख़िज़ां भी आता है, लेकिन हम जब ख़िज़ां होती है तो भूल जाते हैं कि कभी बाहर आएगी, और कभी बाहर होती है तो हम इतने खुश होते हैं, उसमें इतने मगन होते हैं कि हमें ये भूल जाता है कि जनाब कि अब कभी ख़िज़ां भी आ सकती है। और फिर बाद में हम रोते हैं, धोते हैं। एक इंसान को ज़िंदगी मिली, कहीं ना कहीं पे हम ये जानते होते हैं कि जिसको ज़िंदगी मिली है उसको मौत भी आनी है, क्योंकि ज़िंदगी का मुतज़ाद मौत है। लेकिन हम इस चीज़ को भूल चुके हैं। इस माइंड सेट को भूलने का सबसे बड़ा अगर नुकसान आजकल के इंसान को हुआ है तो वो ये है कि इंसान स्ट्रेस का शिकार हो गया, इंसान की ज़िंदगी में डिप्रेशन आ गया, इंसान मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों का शिकार हो गया, इंसान सुसाइड भी करता है, इंसान रोना धोना भी करता है। चलिए, रोना धोना फिर एक हद तक इंसान की सेहत के लिए ज़रूरी भी होता है, लेकिन कुछ पीक चीज़ें भी आ जाती हैं। नौजवान नस्ल हमारी जो है, मैं और आप, हम इस तरह के बहुत सारे मसाइल और उलझनों का शिकार हो चुके हैं। कंसेप्ट एक छोटा सा है कि हर एक चीज़ का एक मुतज़ाद मौजूद होता है, और जो चीज़ जितनी भी मिक़दार में हो, अब मसलन आपके पास एक टेनिस की बॉल है, आप उस बॉल को लें, ज़मीन के ऊपर ज़ोर से मारें, जितने ज़ोर से आप उसको मारेंगे इतना ही रिएक्शन आएगा। और ये न्यूटन का एक लॉ भी है जो बहुत मशहूर है, जिसको हमने फ़िज़िक्स के अंदर पढ़ा कि जो भी एक्शन होता है उसका कहीं ना कहीं पे एक रिएक्शन ज़रूर होता है। ये अल्लाह ताला की कायनात है, दुनिया है, इसके अंदर अल्लाह ताला ने ये कंसेप्ट रखा है। अब इसको मैं रिलेट कर रहा हूँ आपकी रियल ज़िंदगी के साथ। जिस तरह मैंने कहा कि हम मुख्तलिफ़ उलझनों का शिकार हो जाते हैं। अब ये कंसेप्ट एक तो हमें भूलना नहीं है, हमें अपने दिमाग में रखना है, खुसूसन उस वक्त जब हमारे ऊपर कोई मुश्किल वक्त आता है, जब हमें यूँ लगता है कि ये सारे दरवाज़े बंद हो चुके हैं और कोई दरवाज़ा नहीं खुल सकता। अब कैसे हो सकता है कि रास्ता है, एक रास्ते का दरवाज़ा बंद है तो दूसरा रास्ते का दरवाज़ा खुला ना हो? ये मुमकिन नहीं है, ये अल्लाह की कायनात ऐसी है। ये कंसेप्ट अगर आप दिमाग के अंदर फिट कर लें कि आपके ऊपर मुश्किल वक्त आया, इंतहा दर्जे का गम है, आपको दर्द हो रहा है, रात नहीं कट रही है, तो ये कंसेप्ट आपने दिमाग में रखना है कि नहीं, कभी न कभी तो सवेरा होगा, कभी न कभी तो सुबह होगी। इसी के हम शायद दूसरे लफ्ज़ों में उम्मीद कहते हैं कि हम उम्मीद रखते होते हैं। कभी कभार यूँ होता है अननोन फियर हमें होता है, और अननोन फियर कब होता है? जब हम किसी चीज़ के बारे में जानते नहीं होते। अगर आप किसी चीज़ को जानते ही नहीं है, मसलन अंधेरा क्या है, अगर आपको मालूम ही नहीं है तो आप उससे ज़रूर खौफज़दा होते हैं। अगर आपको मालूम हो जाए अंधेरा क्या है, जहाँ पे रोशनी ना हो उसको अंधेरा कहते हैं। अगर बाहर ख़त्म हो जाए तो बाकी जो चीज़ रह जाती है उसे ख़िज़ां कहते हैं। अगर ज़िंदगी ख़त्म हो जाए तो उसके अलावा जो चीज़ बचती है वो मौत कहलाती है। तो फिर ये मुतज़ाद जो चीज़ें हैं, यानी आपने एक्शन लिया, मैंने कहा कि बॉल को आपने मारा, बॉल एक एक्शन था, जब एक्शन ख़त्म होगा तो रिएक्शन तो होगा, और कितना होगा उतना ही होगा। अगर आपके ख़िलाफ़ कोई प्लान कर रहा है, बहुत बड़ा प्लान कर रहा है, तो अल्लाह कहता है कि इंसान, मैं भी एक प्लान कर रहा होता हूँ और मेरा प्लान सबसे अच्छा होता है। अब इस चीज़ को तो हम चलें अंडरस्टैंड कर लिए, हमें मालूम हो गया कि मुतज़ाद चीज़ भी है, यानी हर एक चीज़ की मुतज़ाद है। आज हम खुश हैं तो कल गमगीन होने वाले हैं, कल गमगीन है तो आज खुश होने वाले हैं। आज हम मेहनत कर रहे हैं, रिज़ल्ट नहीं मिल रहा, कल हमें रिज़ल्ट मिलना भी है। अच्छे भी दिन आने हैं जब बुरे गुजर रहे हैं, तो ये दोनों चीज़ें तो होनी हैं। अब हमें ये अंडरस्टैंड करना है कि
کہ اس کو امپلیمنٹ کیسے کریں. کنسیپٹ تو سمجھ آ گیا, اس کنسیپٹ کو امپلیمنٹ کیسے کریں. اب اس کے لیے میں نے کچھ آپ کے سامنے ٹپس رکھنی ہے, اس کو ذرا آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے. ہرڈلس, میں نے ابھی بات کی نا کہ متضاد چیزیں موجود ہوتی ہیں. جو ہمیں چیز پسند ہو اس کا جو متضاد ہے اس کو آپ ہرڈل کا نام دے سکتے ہیں. میں تو اس کو یوں ہی سمجھتا ہوں. ہرڈل مین رکاوٹ, مشکل. مثلا اگر آپ کو دن پسند ہے, روشنی پسند ہے, تو یہ یقینی بات ہے کہ اندھیرا آپ کے لیے ایک ہرڈل ہوگی, یا اندھیرے میں آپ کا جو وقت گزرے گا وہ ایک ہرڈل ہوگی. آسان کام سب کو اچھے لگتے ہیں, مشکل کام آئے گا تو وہ آپ کے لیے ایک ہرڈل ہے. لیکن پہلی ہرڈل, پھر دوسری ہرڈل, پھر تیسری ہرڈل, اور سو آن. جب زندگی میں رکاوٹیں عبور کرتے آپ جاتے ہیں, پھر آپ کو زندگی کی سمجھ آتی ہے. تو سب سے پہلا جو ٹپ ہے اس کو پریکٹیکلی زندگی میں لانے کے لیے, وہ ہے کہ کبھی بھی کمپلین مت کریں. جب آپ کے اوپر مشکل وقت آ رہا, صبر رکھیں. چونکہ متضاد چیز تو ہے, اندھیرا چھا گیا ہے, آپ کی زندگی ویران ہو گئی ہے, خزاں آ گیا, کوئی بات نہیں. کمپلین نہ کریں بلکہ صبر رکھیں, اور اس مومنٹ میں وہ جو مشکل وقت گزر رہا ہوتا ہے کچھ ایسا کرنے کی کوشش کریں جس سے آپ کا دل بہل جائے. آپ کچھ بھی آپ ایسا کر سکتے ہیں. اس وقت اگر آپ سے کچھ ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہو پا رہا جو آپ اپنی زندگی میں کرنا چاہتے ہیں تو رک جائیں. کبھی کبھار تھوڑا سا پاز لینا پڑتا ہے. مثلا آپ ایگزام ہو رہے ہیں, پیپر ہو رہے ہیں, آپ کا دماغ جو ہے وہ بہت زیادہ سٹریس لے رہا ہے, آپ سے کوئی چیز تیار نہیں ہو رہی, تو بہتر ہوتا ہے 2 گھنٹے کے لیے آپ سو جائیں. اگر 4 گھنٹے بچیں, 2 گھنٹے سو جائیں. 2 گھنٹے جب آپ فریش ہو کے اٹھیں گے تو آپ اس کو تیار کر لیں گے. زیادہ تر یہ جو ہرڈلس ہوتی ہیں, یہ جو متضاد کا میں کنسیپٹ دے رہا ہوں, اس کو ہم بولتے ہیں ایموشنز کی وجہ سے. جب ہم ایموشنل ہو جاتے ہیں, جذباتی ہو جاتے ہیں, جذبات جوڑ لیتے ہیں. میں نے ایک مثلا رشتہ بنایا, آپ کا کوئی رشتہ دار ہے, جب آپ اس کے رشتے میں آتے ہیں ہوتا کیا ہے, ہم بھول جاتے ہیں کہ کبھی یہ بیمار بھی ہو سکتا ہے. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ کبھی ہمیں چھوڑ کے جا سکتا ہے, کبھی ہمیں اپنے والدین سے الگ ہونا پڑ سکتا ہے, کبھی بچوں سے الگ ہونا پڑ سکتا ہے, کبھی اس پیارے سے دور جانا پڑتا ہے, کبھی وہ ہم سے دور جا سکتا ہے. یہ سارے ہرڈلز ہی آتے ہیں, یہ ساری وہ متضاد چیزیں ہیں جو ہوتی ہیں. یعنی ہم جو سوچ رہے تھے وہ نہیں ہو رہا بلکہ اس کے اگینسٹ ہو رہا ہے. ہم نے بہت محبت کی, اس کے بدلے اتنی ہی نفرت کہیں نہ کہیں پڑ رہی ہوگی, اور وہ ہمیں ملی. ہمیں مینٹلی طور پر اس کے لیے تیار رہنا ہے, اور تیار رہنے کے لیے ہمیں اپنے ایموشنز کو, اپنے جذبات کو کنٹرول کرنا ہے. اگر ہم اپنے ایموشنز کو کنٹرول رکھیں گے, اپنے ماتحت رکھیں گے, تو پھر اس کو اوور کم کرنا, اس ہرڈل کو اوور کم کرنا مشکل نہیں ہوگا. کبھی بھی ڈریں مت, فیس کریں. اگر اندھیرے سے آپ کو ڈر لگتا ہے تو اندھیرے سے بھاگیں گے تو کیا ہوگا, بھاگ کے کہاں جائیں. اگر لیٹ سپوز 5-6 بجے شام کو اندھیرا پڑ جاتا ہے, اور پھر صبح جا کے 7 بجے 6 بجے روشنی ہوتی ہے, 12 گھنٹے 14 گھنٹے کی رات ہے, تو کیا کرنا چاہیے؟ کیا وہ 14 گھنٹے ایک دم سے گزر جائیں گے؟ نہیں, آپ کو اندھیرا پسند نہیں تھا, لیکن وہ ٹائم آپ کو گزارنا ہی ہے. کرنا کیا ہے, مینٹلی طور پر اپنے آپ کو ریڈی رکھنا. صرف آپ نے اپنے آپ کو مینٹلی تیار رکھنا ہے کہ یہ جو وقت ہے, یہ جو ٹائم پیریڈ ہے, یہ مجھے گزارنا ہی پڑے گا, اندھیرے میں ہی گزارنا پڑے گا. یا پھر اگر اندھیرے میں نہیں تو اس وقت کوئی روشنی کا بندوبست بھی کیا جا سکتا ہے. جس طرح رات کے وقت آپ تو ہم بہت ساری لائٹس کر لیتے ہیں. اب یہ رات کو اندھیرے میں کچھ لائٹس کا بندوبست کر لینا, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ زندگی سے اندھیرا ختم ہو گیا, بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو تھوڑا سا فوکس کر لیا ہے, کچھ نہ کچھ آسانی اپنے لیے پیدا کر لی ہے. اور ایک اور چیز اس میں ایڈ کر لیں, وہ یہ ہے کہ آپ کا جو دماغ ہے, آپ کا جو مائنڈ ہے, وہ گروتھ لیول پہ ہونا چاہیے. کبھی بھی اس کو فکس مت کریں. اگر دماغ فکس ہو گیا تو پھر یہ ہرڈلز بڑھیں گی, پھر یہ ہرڈلز انکریز ہوں گی, اور آپ کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. اور جب مشکلات میں اضافہ ہوتا ہے, سمپل سی بات, انسان سٹریس لیتا ہے, سٹریس سے پھر انسان کو معلوم ہوتا ہے کہ یار مطلب یہ سب کچھ ختم ہو رہا ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا کنسیپٹ تھا جو میں نے آپ کو آج کے اس لیکچر میں دیا. نمبر 1 میں نے کیا بات کی کہ اس دنیا میں ہر ایک چیز کا ایک متضاد موجود ہوتا ہے. جتنی مقدار میں آپ کا حق میں چیز چل رہی ہے یا آپ کو اچھی چیز مل رہی ہے, روشنی ہے, اتنی مقدار میں کہیں نہ کہیں اندھیرا بھی ہے. بس آپ نے اس کو کبھی بھولنا نہیں ہے. اگر آپ اس کو نہیں بھولیں گے تو خوشی میں بھی آپ معتدل رہیں گے,
اور غم میں آپ کو صبر آ جائے گا. اگر آپ اس کو بھول جائیں گے تو پھر آپ ناشکرے ہو جائیں گے, پھر آپ اپنے آپ کو کوسیں گے, چونکہ خزاں کا جو پیریڈ ہے, جو ٹائم ہے, وہ رہنا ہی ہے. اگر آپ کو کانٹا لگ گیا, زخم ہو گیا, تو جب تک وہ زخم بھرے گا نہیں تب تک آپ کو اسے برداشت کرنا ہی پڑے گا. لہٰذا برداشت کرنے کے لیے ایک مائنڈ سیٹ اگر آپ بنا لیں, اور مائنڈ سیٹ کیا ہے, صبر کر لیں اور انڈرسٹینڈ کر لیں بیسیکلی کہ یہ چیز ہونی ہی ہے, پھر آپ کی زندگی میں ایک چینج آ سکتا ہے, اور چینج چھوٹے سے مائنڈ سیٹ سے آ سکتا ہے. امید ہے ایک چھوٹا سا کنسیپٹ تھا, آپ سمجھے ہوں گے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ کنسیپٹ آپ کی زندگی میں ایک بہتری لے کے آئے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.